नाजरीन, वेलकम टू पीजे मीर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा फर्रुख। उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं पीसीबी का चेयरमैन लगा दिया गया मोहसिन नकवी साहब को, who happens to be the owner of channel 24 as well. Alongside उनको इंटीरियर मिनिस्ट्री भी दे दी गई। पीजे मीर साहब, इस बारे में आपका क्या ख्याल है? देखिए जी, ये जो सवाल आपने किया, ये पूरा पाकिस्तान इस वक्त कर रहा है और इस पे काफ़ी तनकीद हो रही है। बिल्कुल उनको आपने चेयरमैन पीसीबी बनाया तो वेरी गुड। अभी उन्होंने अपना एक रिलिंक्विश किया पोजीशन एज केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब। उसके बाद इनको पीसीबी का चेयरमैन बना दिया। फिर उन पे बड़ी तनकीद हुई कि जी अभी ये ना असेंबली में है ना कहीं है, तो आपने इनको कैसे लगा दिया, क्यों कर दिया, वो क्यों, ये इस पे तनकीद नहीं हुई, क्योंकि साथ ही इनकी पोजीशन को उन्होंने कहा कि ये जी इंटीरियर मिनिस्टर है। अगर आपने इनको इंटीरियर मिनिस्टर बना दिया है तो वाज ही अ मेंबर ऑफ द असेंबली? उसके बाद सेनेट के अब इलेक्शंस हुए तो अब उसके अंदर ये आए हैं। अब पीएमएलएन कहते हैं जी हमारे नहीं है, पीपीपी कहते हैं हमारे नहीं है, हालांकि ये हैं, सबके हैं, लेकिन इन्होंने मुद्दा, क्योंकि बड़ी इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है, मुद्दा डाल दिया किस पे? दूसरी जगह पे, क्योंकि कुछ गलत होगा, अल्लाह ना करे टेररिज्म या इस तरह की कोई चीज़ होगी सिक्योरिटी रिलेटेड, तो वो सारा मुद्दा मोहसिन पर डाला जाएगा। क्रिकेट के अंदर जो गंद है मैंने देखा हुआ, बड़ा पुराना, मैंने काफ़ी लोगों के साथ काम किया है, काफ़ी चेयरमैन, आई नो कि ये जो अभी इनको जहाँ डाला गया है तो इट इज़ अ वेरी डिफिकल्ट टास्क। ये किस तरह इसको जस्टिफाई करेंगे? ये 24 आवर का टास्क है और साथ साथ आप देखो कि इनको उधर भी जाना है, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर में। मैं परसों हो के आया हूँ तो उन्होंने, मैंने पूछा, मिलने गया था, मैं पूछा, वो कहते हैं जी वो आते हैं, एक दिन आते हैं या 2 दिन आते हैं, इनका कोई पता नहीं है। सो स्टाफ को कोई पता नहीं कब आ रहे हैं, कहीं नहीं आ रहे हैं। आपके लोग आपको मिलने आते हैं, हर तरीके से हर जगह से आपको मिलने आते हैं एज इंटीरियर मिनिस्टर। मैंने तो बाकी जो पुराने इंटीरियर मिनिस्टर्स हैं, मैं तो देखा हुआ है ऑफिस के अंदर क्या होता है। या शाह जब होते थे एंड दीगर और जो लोग होते थे, मैंने तो देखा है उनके पास तो टाइम ही नहीं होता था, टाइम ही नहीं होता था कि आपसे को गुफ्तगू करें, बात करें। मैं शाह साहब के पास बैठा हूँ, कोई इधर से आ रहा है, कोई उधर से आ रहा है, कोई उधर से आ रहा है, तो मैं कहा शाह जी मैं जा रहा हूँ, मैं तो आपको हेलो करने आया था, तो मैं जा रहा हूँ। तो ये अगर इनके ये अगर नहीं जाएंगे तो क्या जस्टिफाई करेंगे? फिर उसके बाद आप देख लो एज चेयरमैन पीसीबी, आपको 24 आवर 24/7 आपको यहाँ चाहिए। एंड ये टाइमिंग्स जो है, ये किस तरह अपनी टाइमिंग्स देंगे, क्या करेंगे? आई डोंट नो व्हाट्स गोइंग ऑन इन दिस। पीजे साहब, लोग बताते हैं, स्टाफ बताता है कि टाइमिंग्स आजकल चेंज हो चुके हैं। 8 से 12 जो है वो न्यू टाइम है, 9 से 5 वाला टाइम उन्होंने रिडंडेंट कर दिया है। ओह माय गॉड, चलो ये अब नाजरीन को नई चीज आ गई। ये सवाल है अब 8 से 12, यार 8 से 12 किस तरह आप करोगे, मुझे बता दो। आई मीन इज दिस द राइट वे? 9 to 5 भी नॉर्मल, हर बंदा वो कभी इसका एक और सवाल कि जी ओवरऑलिंग और ये वो भाई ओवरऑलिंग और क्या 9 8 क्या आपने कहा 8 से 12 रात 8 से 12 8 से 12 रात 8 से 12 8 से 12 किस तरह काम होगा? प्लीज मुझे कोई बताए। 8 से 12 नहीं हो सकता काम, ये दिन का काम है। 9 से 5 करें जो एक नॉर्मल एक दफ्तर चलता है। तो ये गलत है। ये आपने अगर कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं दैट मीन्स फिर आपने दिन को इंटीरियर मिनिस्टर को टाइम देना है, तो रात को यहाँ देना है। ये तो खत्म हो जाएंगे लोग, ये जितने आपने लगाए हुए साथ। सो आई डोंट थिंक दिस इज द राइट वे टू गो अबाउट, इनके पास। मुझे ये बताइए कि जो इंटीरियर मिनिस्ट्री है उसके नीचे आ जाता है नादरा, सिविल डिफेंस, कोस्ट गार्ड, एफआईए, इमिग्रेशन, पासपोर्ट, a lot of things and very sensitive ones. तो इतनी इम्पोर्टेंट एक आपकी असाइनमेंट इधर की भी है, साथ इधर की भी है। क्या पाकिस्तान में कोई और अवेलेबल नहीं था कि एक जिम्मेदारी एक को दे दी जाए, दूसरी जिम्मेदारी किसी और को दी जाए? Is it that somebody is trying to appease somebody के एक ही बंदे को दो चीजें दे दी जाएं? ये आता है सवाल कि बाकियों पे मिसट्रस्ट है। यार देखो, बात सुनो, पाकिस्तान में बहुत लायक लोग बैठे हैं, बहुत लोग बैठे हैं जो कि काम कर सकते हैं। मैं मौसम पर तनकीद नहीं कर रहा, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे आपने देखना है कि ये जो बाकी लोग हैं, क्या आर दे इनकॉम्पिटेंट?
کیا ان کو نہیں ہے؟ کیا آپ نے محسن نقوی کو پھنسانا ہے ہر جگہ پہ؟ اس نے بڑا اچھا کام کیا اسکیٹے اپنے چیف منسٹر. پھر آپ نے چلو لگا دیا پی سی پی پہ، پھر کتنی تنقید ہوئی. اب آپ نے اداروں کے نام لیے، یہ سارے ادارے کیسے چلائیں گے؟ جیسے میں نے پہلے کہا نا کہ میں جب ملنے گیا تھا، وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، فائلز پینڈنگ ہے. دیز آر کوئک اناؤنسمنٹس. آپ کس طرح اس کو کرو گے؟ سو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ ایک بہت امپورٹنٹ جاب ہے، اینڈ somebody has got to look into it very professionally and very seriously. رائٹ. پی سی صاحب سننے میں آ رہا ہے کہ اوور ہالنگ کی جا رہی ہے جس کے اندر ایکسپینشن ہوگی قذافی اسٹیڈیم کی. 18,000 اس وقت وہاں پہ شائقین جو ان کو ایڈجسٹ کیا جاتا ہے، اور ٹریفک کا کیا حال ہوتا ہے، سیکیورٹی کتنی تھریٹ ہوتی ہے، وہ ہم تمام لوگ جانتے ہیں. کہنے میں آ رہا ہے کہ اب اس کو 26,000 پہ لے کے جا رہے ہیں. کیا آپ عوام کو یہ بتا سکتے ہیں کہ از دس ریکوائرڈ، یا جو ایگزسٹنگ حالت ہے اسٹیڈیم کی از دیٹ امپورٹنٹ؟ مجھے تو لگتا ہے آپ پاکستان کرکٹ بورڈ کی کلاس لے رہی ہیں. یہ جو سوال آپ کر رہی ہیں یہ بڑے امپورٹنٹ سوال ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی تھنک دے آر جینوئن کوشچنس. اینڈ اس کے اندر میں یہی کہوں گا، اوور ہالنگ کر رہے ہیں. بھائی کیا اوور ہالنگ کر رہے ہیں؟ آپ کیا نئی ٹیم لے کے آ جائیں گے؟ پرانی ٹیم فارغ ہو جائے گی. وی آر گوئنگ تھرو اے ویری بگ کرائسس ان دا پاکستان کرکٹ بورڈ. ان پہ سخت تنقید ہے. وہاب ریاض، واٹ ایکسپیرینس ڈز ہی ہیو یار آف مینیجنگ and running the affairs of the board. سارے کہہ رہے ہیں کہ وہی کر رہے ہیں and is reporting to محسن. I don't know اس میں سچائی ہے یا نہیں ہے، یہ تو وہاں بھی بتائے گا جب میں سے بات کروں گا. بٹ at the end of the day perceptions ہی آ رہی ہیں نا. اگر یہ perceptions آ رہی ہیں تو ان perceptions کو ہمیں دور کرنا ہے. اور ساتھ ساتھ جو ایک اور چیز ہے اوور ہالنگ کی، آپ کا جو کرکٹ بورڈ ہے، آپ کا کرکٹ بورڈ اگر 18 سے 26 لے کے آئے گا، پارکنگ کہاں ہے؟ اوور ہالنگ آپ نے کرنی ہے. پھر آپ کے یہ جو باکسز ہیں جو میں نے پہلے کہا، آپ ان کو ٹھیک کرو. آپ نے کیا ان چیزوں کو ٹھیک کرو یار. بیسک گراس روٹ کی کرکٹ کو ٹھیک کرو، which is a primary question. اور ساتھ آپ کا یہ جو ترجیح ہم دیتے ہیں کہ جی پی ایس ایل بڑا، ویری گڈ. پی ایس ایل ہے، اس کے بعد ایس پی ایل ہے، اس کے بعد کے پی ایل ہے. اب مجھے بتاؤ، کشمیر پریمیئر لیگ اس کے جو فرینچائزی ابھی تک بورڈ اس کے پیسے نہیں دے رہے. وہ ایک بندہ ہے توقیر سلطان، اس کو ابھی میں مل کے آیا. میں نے کہا یار یو چیئرمین آف کے پی ایل، واٹ ہیو یو ڈن؟ کہتا ہے میں نے 25 کروڑ روپیہ لگا دیا. 25 کروڑ مذاق نہیں ہے، اس نے اپنی جیب سے لگایا 25 کروڑ. کیوں لگایا؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ کشمیر کو ہم ہائی لائٹ کریں، کشمیر پریمیئر لیگ. کشمیر کے بعد اور آپ کو پتہ ہے کہ ہندوستان کے اندر کتنی تنقید ہوئی کہ یہ کیسے انہوں نے کشمیر پریمیئر لیگ کر لی ہے، یہ کون ہے؟ بھائی ہم آزاد کشمیر کے ہیں، باقی تو آپ نے قبضہ کیا ہوا ہے، ہم تو کریں گے کشمیر پریمیئر لیگ. تو اس کو بھی تو ہائی لائٹ کرنا ہے نا. آپ پولیٹیکلی نہیں ہو رہا، آپ یہ کشمیر پریمیئر لیگ کو، انگلینڈ میں کتنے ہمارے کشمیری اور پاکستانی ڈائسپورا ہے، کیوں نہیں ہم کر سکتے؟ بریڈفورڈ، لیڈز، کیگلے، بولٹن، ہر جگہ کشمیری بیٹھا ہوا ہے. اس کو ہم کر سکتے ہیں. لیکن I'm afraid یہاں پاکستان کرکٹ بورڈ کی ناکامی ہے. اس کے پاس ایک بڑی زبردست چیز ہے جس کو یہ ایکسپلائٹ نہیں کریں. یہ بڑا زبردست سوال ہے آپ کا کہ اس چیز کو آپ امپروو کرو. یہ باقی چیزیں چھوڑو، کے پی ایل، ایس پی ایل، سندھ پریمیئر لیگ کو بھی لے کے آؤ، پی ایس ایل انشاءاللہ اور بھی اچھا ہوگا. بٹ وی گوٹ ٹو ورک آن اٹ، وی گوٹ ٹو اسٹارٹ. واٹ ہیو یو ڈن ان دی ورلڈ کپ سو فار؟ نیوزی لینڈ کی ٹیم میرا خیال آ رہی ہے، پتہ نہیں کیا ایک سی گریڈر کے ساتھ کھیلنے کے بعد جب آپ کی ٹیم جو ہے وہ جیت جائے گی تو پھر واہ واہ کرنا پڑے گا. یہ آپ سے میرا اگلا سوال تھا. بالکل صحیح ہے. اب سی گریڈ اگر لے کے آؤ گے، 10 لڑکے ہیں، 10 جو کہ نیوزی لینڈ کے نہیں آ رہے، وہ کہاں کھیل رہے ہیں؟ آئی پی ایل کے اندر کھیل رہے ہیں. They don't want to come to Pakistan. So what have you talked about? اور یار اگر میں انچارج ہوتا ہے نا، I know how to handle this. میں کرکٹ کی ٹیم فل انگلینڈ اور ویسٹ انڈیز میں امریکہ لے کے گیا ہوا ہوں. I know how to negotiate. تو ان کے پاس نیگوشیٹنگ پار نہیں ہے، یہ نہیں کر سکتے. آپ ہر چیز کو جو نیگیٹو پاکستان کے جاتا ہے آپ اس کو پازیٹیو کرو. یاد ہے آپ کو 2007 میں جو پاکستان پہ تنقید ہوئی تھی کہ باب وولمر ہمارے لڑکوں نے مارا تھا، یاد ہے آپ کو؟ تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اس کو کلیئر کیا تھا انٹرنیشنل میڈیا کے آگے، اسکائی، بی بی سی، سی این این، ہر ایک کے آگے میں نے کیس کیا. وی ہیڈ نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. تو بات یہ ہے کہ جب کسی رسپانسبل آدمی کا، آئی ایم ناٹ لوکنگ فار اے جاب، بٹ کسی رسپانسبل آدمی کو لگاؤ گے the right place, you will get results. If you don't,
یہ جو آپ سوالات کر رہی ہیں اس میں کیا ایک نہیں 10,000 سوال اور اٹھیں گے. رائٹ. ان سے پہلے تھے ذکا اشرف صاحب, کافی کنٹروورسیز کا شکار رہے وہ. ان سے پہلے نجم سیٹھی, ان کی کافی پھر بھی تعریف سننے کو مل جاتی ہے. آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ آپ کے گھر پہ میٹنگ ایک ہوئی تھی, تھوڑا یاد کیجئے گا. ذکا اشرف صاحب آئے تھے, ایک سینئر لیڈر آئی پی سی کے جو تھے منسٹر وہ بھی آئے تھے, ڈی جی اسپورٹس اور کچھ اور بھی بڑے مشہور لوگ آئے تھے آپ سے مشورہ لینے. ویسے آپ سچ ہی بولتے لیکن آج عوام کے سامنے سچ بولے, کیا بات تھی وہ؟ یہ آپ کو کہاں سے پتا چلا ہے, پہلے یہ مجھے بتائیں نا. ہر چیز پہ نظر. اوکے, سوال کیا ہے, بات سچی ہے, بالکل. ذکا آئے تھے, میں ان کو, میرا بھائی ہے, میں نے کہا ہے ادھر بیٹھ کے سنے تھے. یہاں منسٹر آف آئی پی سی احسان مزاری بھی آئے تھے, ڈی جی اسپورٹس بھی آئے تھے, آئی تھنک سیکٹری اسپورٹس بھی تھے, باقی اور بھی تھے, بیٹھے تھے, بات چیت ہوئی تھی. توقیر آئے تھے سلطان جو کہ چیئرمین کے پی ایل کے, نجیب آئے تھے صادق جو کہ پریزیڈنٹ بھی رہے ہیں اسلام آباد کے. سب کو بلایا تھا. میرے گھر ہوتا یا کسی کے گھر ہوتا, یہ کنوینئنٹ تھا ساروں کے لیے بیکاز ادھر ہی لوگ رہ رہے تھے, تو آگے تھے. سو نو بگ ڈیل آن دیٹ. بٹ مقصد ایک ہی تھا کہ ہم پاکستان کرکٹ بورڈ کو کیسے کریں. بالکل آئے, بڑی ایڈوائس دی, ذکا صاحب نے سنا, لیکن میں یہاں آپ کے پروگرام سے بیٹھ کے گلا کروں گا. جب یہ چلے گئے, انہوں نے میری ایک کال نہیں اٹھائی, انہوں نے میرے ایک میسج کا جواب نہیں دیا. اور میں نے کیا کہنا تھا کہ مجھے کو پوسٹ دو. I don't need any post. I'm bigger than whatever they do. But the thing is, I want improvement in the country. تو یہ جو چیز ہے, میں بالکل گلا کروں گا, میں تو پبلکلی کر رہا ہوں کہ یار آپ اتنے پرانے مجھے جاننے والے, forget چیئرمین آتے ہیں جاتے ہیں, دوست نہیں جاتے, یاد رکھیں. کبھی دوست کا اگنور نہیں کرو. یہی میں کئی لوگوں کو کہتا ہوں, میں نواز شریف کو بھی یہ کہتا ہوں, پرانا دوست ہے. بٹ اینڈ آف دا ڈے یاد رکھو, پرانے دوستوں کو فریا جو بھول جاتے ہیں نا اور اگنور کرتے ہیں, they don't have a future. کوئی بھی نہیں ہے. یہ آپ کی اسی چیز کو پن پوائنٹ کرنے لگی تھی پی جے صاحب کی, آپ نے تو وفا نواز شریف صاحب سے بھی کی تھی, تو اب کبھی بات ہوئی آفٹر ہی بیکیم ویل نون اینڈ ایکسپٹڈ ان پاکستان, کوئی رابطہ ہوا آپ سے؟ جب یہ باہر تھے تو میرا رابطہ ان سے ڈیلی اور یا ڈے آفٹر ہمیشہ تھا. جب یہ پاکستان آئے ہیں, یہ بہت بزی ہو گئے, تو نہیں, آپ نے صحیح کہا, کوئی رابطہ نہیں میرا, nothing of the sort. That's the way. لیکن آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, جب یہ وزیر اعظم بنے, میں نے بڑے ان کو لیٹرز لکھے, فون کے, کوئی جواب نہیں. پھر یہ مجھے دوسری دفعہ ملے تو میں نے کہا کہ یار میں نے آپ کو اتنے فون کرتا ہوں, یہ کرتا ہوں, تجھے جواب ہی نہیں دیندے. تو مجھے جواب ملا, نہیں میں نے تو کوئی میسیج نہیں ملا. تو لعنت ہے اس سیکٹریز ہوتے ہیں جنہیں کوئی میسیج اگے نہیں دیتا. پھر تھرڈ ٹائم ملا, میں پرائم منسٹر ہاؤس میں ملا ان کو, فرسٹ ٹائم ایز وزیر اعظم. میرے ساتھ اللہ جنت دے طلعت محمود تھے, اور ایک اور تھے اپنا ایک آدمی دوست تھے میرے. تو وہاں گئے, میں کہا جی مبارک ہوئے, میں نے یوں ہاتھ اٹھایا, میں کہا جی مبارک ہو. کہ کیوں؟ میں کہا جی دعا کرو تسی آج مل گئے ہو, خدا کی قسم ہے. پی ایم ہاؤس کے اندر بیٹھے ہوئے, میں کہا پرانے دوستان نہیں بھولی تھا کدے. تو لنڈن میں بھی ملاقات ہوتی رہی ہے, ہر چیز دیکھو, میں نے ان سے کسی سے کچھ نہیں لیا. میرے ایسٹس دیکھ لو, میں ابھی بھی ایک کرائے کے فلیٹ میں رہ رہا ہوں. میرے ساتھ جو جنہوں نے شروع کیا ہے نا, ان کے ایسٹس دیکھو, یہ کہاں میں کہاں ہوں. نہ میرے باپ نے کیا, نہ میرے دادے نے کیا. They were one of those people پاکستان موومنٹ کے اندر. So میں تو وہ رکھتا ہوں یار, I'm one of those. I'm not one of this ایتھے پیسے کرو تو کماؤ تو اے پراپرٹیاں بناؤ تو. I'm not one of those. So to your question, افسوس ہوتا ہے کہ آپ کے ساتھ کوئی دوست ہوتا ہے اور پھر آپ جب کچھ بن جاتا ہے تو وہ اپنے پرانے دوستوں کو بھولتا ہے. جو پرانا دوست کو بھولتا ہے, کوئی بھی ہو, اس کا کوئی سی بھی نہیں ہے, اس کا کوئی سی بھی نہیں ہے, کوئی بیک گراؤنڈ نہیں ہے. I don't care who it is. میں تو سچا آدمی ہوں, دل کا آدمی ہوں. میں منہ پہ بات کرتا ہوں, and that's it. تو آپ نے صحیح کہا, یہ میٹنگ کے بعد there was nothing there at all. So there we are. رائٹ. گراس روٹ لیول کے اوپر جو پاکستانی ٹیلنٹ ہے اس کو کون فائنڈ آؤٹ کر رہا ہے؟ اینڈ اگین ایک سوال یہ ہے کہ جو کرکٹ اکیڈمیز ہیں, کلبس ہیں, ان کو جوائن کرنا کافی مشکل ہے. اگر 10,000 سے بلہ جو ہے اس کی پرائز سٹارٹ ہوتی ہے, تو ایک عام انسان کیا کرکٹ کا بھی خواب دیکھنا چھوڑ دے؟ یہی چیزوں پہ میں بحث کرتا ہوں ان سے. بھائی
एक तो नंबर 1 जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड है वो एम्पावर करे, फॉर एग्जांपल एलसीसी है, केसीसी है, आरसी है या आरडीसी है, व्हाटएवर, एंड पीसी है, उनको एम्पावर करे कि स्पोर्ट्स डीलर्स को कहो कि भाई हमारे पास गरीब बच्चे भी हैं, प्लीज उनको आप सब्सिडाइज कर दो या फ्री दे दो, ये कर दो जो आपने सवाल किए। बिल्कुल, आज एक आम बच्चा नहीं खेल सकता, उसके लिए बहुत मिनिमल, मैंने किसी को एक बच्चे को किट लेके दी, मिनिमल 20,000 रुपया, मिनिमल, और वो पूरी भी नहीं थी। अब आप देखो कि वो बच्चा कल बैट टूट जाए, क्या होगा यार? 10-10, 15-15 हजार रुपए के बैट हैं आम, उसके बाद 30-40 हजार रुपए के बैट है। एक हिट मारो बल्ला टूट भी सकता है, क्रैक आ सकता है, चिप हो सकता है, क्या करोगे मुझे बताओ? व्हाट विल यू डू अगेन? balls इतने एक्सपेंसिव हो गए, यू कांट बाय देम। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज, जो एकेडमीज हैं इनकी फीस देख लो। कितनी बताइए आपने कि एक एकेडमी की क्या फीस है? Normal academy starts with 40,000 enrollment. 40,000 कौन देगा? यहाँ तो गरीब बच्चा जिसका बाप 5,000, 15-20 हजार भी अगर कमा रहा है तो 40,000 कहाँ से लेके आएगा? अपने बच्चे को एकेडमीज में कैसे डालेगा? एकेडमीज खोली नहीं है, मैंने जॉर्ज टाउन देखी है और भी देखी है एकेडमीज, कितने कितने पैसे ले रहे हैं लड़कों से, क्या निकलेगा यार? आप एकेडमीज को भी सब्सिडाइज करो, उनको खोलो कि हम तुम्हें ये पैसे देते हैं, ठीक है, तुम अपना एडमिनिस्ट्रेटिव कमाओ, हर चीज ये करो, नथिंग रॉन्ग इन दैट, बट हमारी अवाम गरीब अवाम है भाई। अगर गरीब अवाम से हमने अच्छे लड़के निकालने, और कई गरीब लड़के खेले हैं पाकिस्तान के साथ, एंड थैंक्स टू इमरान खान जो इन लड़कों को आगे लेके आया, गरीब से गरीब। सो ऐसे लड़कों को मैं समझता हूँ कि आज का बोर्ड हो या अकेडमीज हो, दे शुड इनकरेज सच पीपल। और ग्रास रूट की बात करते, स्काउट्स को लेके आओ, स्काउट्स ढूंढे गलियों में। आप फॉर एग्जांपल लाहौर की रिंग रोड पे आप देखो, संडे को भरा होता है क्रिकेट के अंदर, यार 10-15 मिनट चले जाओ, एक बॉलर को देखो, बैटर को देखो, फलाने को देखो, यूं पता लगता है, पकड़ लो, सिंगल आउट करके ले जाओ, ट्रेन करो, निकला है। करेंगे तो कुछ मिलेगा ना। सही कह रही हो आप, बिल्कुल सही कह रही हो। ये लोग नहीं करते, ये बातें बड़ी करते हैं और फिर हमसे बातें निकलवाते हैं, हम बातें करते, देखो जी गलत बात कर रहे हैं, फिर हम बुरे बन जाते हैं। मुझे आज बता दें, ये कमेंट्स आते हैं प्रोग्राम्स के अंदर, प्लीज मुझे बता दें क्या मैंने गलत बात की है कोई? मैंने तो ईमानदारी की सच्ची बात की है, आप देख लें, तनकीद जरूर करें, आप समझते हैं गलत है, जो मर्जी करें आप। ग्रेट, थैंक यू सो मच पीजे साहब, आपने वक्त निकाला और हमें अपनी राय दी और आपसे हमने बातें पूछी एंड यू केम अप विद ऑनेस्ट ओपिनियन एंड वर्ड्स। बहुत अच्छा लगता है हर दफा आपसे सवालात करके। नाजरीन, उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। ये प्रोग्राम हम आपके लिए करते हैं, आपको लिखना होगा कमेंट्स में कि आपकी क्या राय है। पाकिस्तान इसका हर इदारा आपका है। प्लीज लीव योर कमेंट्स, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली एपिसोड में। अपना ख्याल रखिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। खुदा हाफिज।